ساڑھے کسے علامہ اقبال لیا تے کہندا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ۔ اقبال یورپ دی ایک چیز دی بھی آگے تعریف نہیں کی تھی۔ ہاں بالکل وہ پڑھ کے آیا اتھوں۔ آج جناب جیڑا جانا اتھے رنگ جرنگ واپس آندا میں بتیاں ویکھیاں، میں کہا اقبال تو بتیاں نہیں ویکھیاں، تو نہ دی ترقی نہیں ویکھی۔ اقبال کہندا جھلا ہویا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما تھا میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، زمستانی ہوا میں گرچہ تیزی تھی شمشیر کی، لندن میں بھی نہ چھوٹے مجھ سے آداب ساقے، فریاد افرنگو دل آویزی افرنگ، فریاد شیرینیو پرویزی افرنگ، عالم ہما ویرانہ از چنگیزی افرنگ، معمار حرم باز بتا ویر جہاں خیز، از خواب گران خواب گران خواب گران خواب گران، بیا اقبال جام از خمستانی خودی در کش۔ اقبال تے تھے حالانکہ اتنے انہوں ہویا کچھ نہیں، واپس آ کے کہنے لگا میں منحوس